अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपके सामने आज सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत मख़सूस नशिस्तों के केस से मुताल्लिक़ बात करेंगे, जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त थी और उस पर आज सुप्रीम कोर्ट ने फ़ैसला महफूज कर लिया है। चीफ जस्टिस की सरबराही में फुल कोर्ट ने ये समाअत की और इसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकला फैसल सिद्दीकी और सलमान अकरम राजा ने अपने दलाइल मुकम्मल किए। समाअत के दौरान जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने सवाल किया कि एक ही पार्टी से डिक्लेरेशन और कागजात नामजदगी वाला क्या आज़ाद उम्मीदवार होगा? आज़ाद उम्मीदवार नहीं तो किसी पार्टी में जा सकता है। आप तो कह रहे हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में आने दो। इस पर वकील फैसल सिद्दीकी ने कहा कि अगर कोई आज़ाद उम्मीदवार मेरी पार्टी में शामिल होना चाहता है तो मैं उसे क्यों मना करूंगा। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि क्या दुरुस्त होगा ये कहना कि इंतखाबात शफाफ हुए, सब मामूल के मुताबिक था? यानी उन्होंने सवाल किया। जस्टिस जमाल ने कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि इलेक्शन कमीशन ने गलत किया तो केस क्या होगा। इस पर फैसल सिद्दीकी ने कहा कि फिर सुप्रीम कोर्ट को फैसला कलअदम करार देना पड़ेगा। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि इलेक्शन कमीशन मान रहा है कि किसी पार्टी की डिक्लेरेशन दी उसको नहीं छोड़ा जा सकता। हामिद रजा ने क्या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से मुंसलिक होने का सर्टिफिकेट दिया? इस पर फैसल सिद्दीकी ने कहा कि हामिद रजा ने तहरीक इंसाफ से मुंसलिक होने का सर्टिफिकेट जमा कराया, उसके बावजूद उन्हें आज़ाद उम्मीदवार डिक्लेयर किया गया। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने रिमार्क्स दिए कि बल्ले के निशान का फैसला आने से पहले हामिद रजा पीटीआई के नामजद उम्मीदवार थे। इलेक्शन कमीशन ने गलत तशरीह की वजह से तनाज़े पैदा किया। इलेक्शन कमीशन बतौर आईनी इदारा अपनी जिम्मेदारी मुकम्मल करने में नाकाम रहा। उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा हमेशा की तरह इलेक्शन कमीशन और नून लीग की वकालत में मैदान में आ गए और काजी फैज ईसा ने कहा कि क्या 2018 के इंतखाबात सही थे, वो ठीक हुए थे। तो इस पर जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि अगर वो ठीक नहीं भी थे तो अब हमें उस तनाज़े में नहीं जाना। अभी जो हुआ है 2024 में, अभी हमारे सामने ये केस है, पहले इसका फैसला करना है कि इसके साथ क्या किया जाए। दौरान समाअत आज़ाद उम्मीदवारों के वकील सलमान अकरम राजा ने दलाइल देते हुए कहा कि तहरीक इंसाफ से मुंसलिक उम्मीदवारों को आज़ाद करार दिया गया। इलेक्शन कमीशन के फैसले के मुताबिक हमें आज़ाद उम्मीदवार माना जाएगा। इस पर जस्टिस जमाल ने कहा कि ऐसा कोई फैसला नहीं जिसमें तमाम उम्मीदवारों को आज़ाद करार दिया हो। यानी उनका कहना था कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा कोई फैसला नहीं दिया था। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि इलेक्शन कमीशन के जमा कराए गए रिकॉर्ड को गौहर अली खान ने नहीं माना। यानी सलमान अकरम राजा ने भी कहा कि हमने जो रिकॉर्ड इलेक्शन कमीशन में जमा करवाया, इलेक्शन कमीशन ने वो पूरा रिकॉर्ड सुप्रीम कोर्ट में जमा नहीं करवाया। यानी कि इलेक्शन कमीशन ने बेईमानी और दो नंबरी की है, हमारे रिकॉर्ड को पूरा नहीं दिया। हमने जो सर्टिफिकेट्स और डिक्लेरेशन साथ अपने फॉर्म के मुंसलिक की थी वो इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में जमा नहीं करवाई, बल्कि उनको उनसे अलग कर लिया। और यही बात बैरिस्टर गौहर अली खान ने भी कहा। गौहर अली खान ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने मुकम्मल रिकॉर्ड सुप्रीम कोर्ट को नहीं दिया। अदालत ने कहा कि केस बहुत अहम है, संजीदा सवालात इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी पर उठे हैं। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के सामने रिकॉर्ड देने की कोशिश की, रिकॉर्ड दबाने की कोशिश की। किसी ज़माने में इदारे एक बॉडी समझे जाते थे, अब तो इलेक्शन कमीशन भी अपना केस जीतने आया है।
بعد ازاں سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کی سماعت مکمل ہونے کے بعد عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا۔ ایک موقع پر جسٹس ایک موقع پر جسٹس حسن اظہر رضوی نے سوال کیا کہ کیا آئین میں کہیں لکھا ہوا ہے کہ کسی جماعت کی مخصوص نشستیں دوسری جماعت کے حوالے کر دی جائیں؟ اس پر فیصل صدیقی نے کہا نہیں، بالکل نہیں۔ اب چیف جسٹس نے کہا کہ فیصلہ سنانے سے متعلق آپس میں مشاورت کریں گے اور فیصلہ کب سنایا جائے گا اس کا ابھی ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، یعنی فیصلے کو محفوظ کر لیا گیا ہے اور آج مختصر فیصلہ بھی سنائے جانے کی توقع نہیں ہے۔ اچھا جی، اسی طرح سے سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے آئینی منافقت کی، ہمیں کیوں اس کے دائرہ اختیار میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ الیکشن کمیشن نے ایک سیاسی جماعت سے اپنا بغض جاری رکھا۔ اس پر قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ کیا 2018 کے الیکشن ٹھیک ہوئے تھے؟ یعنی قاضی صاحب مکمل طور پر الیکشن کمیشن کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف سوشل میڈیا مہم پر توہین عدالت کی کارروائی شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں فل بینچ کیس کی سماعت کرے گا، تاہم جسٹس طارق محمود جہانگیری اس فل کورٹ کا حصہ نہیں ہوں گے۔ دوسری جانب اسلام آباد بار کے عہدیداروں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ تمام اداروں کو اس پر قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ کیا 2018 کے الیکشن ٹھیک ہوئے تھے؟ یعنی قاضی صاحب مکمل طور پر الیکشن کمیشن کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف سوشل میڈیا مہم پر توہین عدالت کی کارروائی شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں فل بینچ کیس کی سماعت کرے گا، تاہم جسٹس طارق محمود جہانگیری اس فل کورٹ کا حصہ نہیں ہوں گے۔ دوسری جانب اسلام آباد بار کے عہدیداروں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ تمام اداروں کو اپنی حدود میں رہ کر کام کرنا چاہیے، عدلیہ کو اپنا کام کرنے دیا جائے اور ہم عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اگر یہ معاملہ یہاں نہ رکا تو ہم اسلام آباد میں پریس کانفرنس کریں گے۔ دوسری طرف چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اس بات پر کافی برہم ہوئے کہ میڈیا پر، سوشل میڈیا پر جو جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف مہم جاری ہے اس پر حکومت نے کچھ نہیں کیا۔ جسٹس عامر فاروق نے ڈپٹی اٹارنی جنرل کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ اس میں کچھ نہیں کر رہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ جب تک جسٹس طارق محمود جہانگیری ہمیں نہیں کہیں گے ہم اس وقت تک کیسے کچھ کہہ سکتے ہیں۔ اس پر جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ کیا کوئی جج اپنی صفائی میں پریس کانفرنس کرے گا یا وہ کوئی ٹویٹ کر کے کہے گا کہ یہ میری ڈگری جعلی نہیں ہے؟ جبکہ دوسری طرف جب یہ اٹارنی جنرل تھے، ڈپٹی اٹارنی جنرل تھے پیپلز پارٹی کے دور میں، اس سے پہلے یہ ایڈوکیٹ جنرل تھے نون لیگ کے دور میں، اس کے بعد جب یہ جج بنائے گئے تو سپریم جوڈیشل کونسل میں جو اس وقت لوگ موجود ہیں، جسٹس صاحبان ہیں، سپریم کورٹ کے جسٹس ہیں، ہائی کورٹ کے جسٹس ہیں، ان تمام نے تمام چیزیں تحقیقات کی ہیں، تفتیش کی ہے، سب کچھ چیک کیا ہے، تو اس وقت تو یہ ڈگری جعلی نہیں تھی۔ اب جب جسٹس طارق محمود جہانگیری لائم لائٹ میں آئے، انہوں نے بہت ہی اہم کیسز کی سماعتیں کیں اور انہوں نے اہم فیصلے دیے، تب ان کی ڈگری جعلی نکلی۔ اب کراچی کے ایک شہری نے یہ اعتراض کیا اور اس کے بعد چند اکاؤنٹس جو ہمیشہ سے ایک ہی ٹویٹ کرتے ہیں جس میں کوما، فل اسٹاپ اور ورڈ ٹو ورڈ سیم ورڈنگ ہوتی ہے، وہی سارے ایکٹیو ہوتے ہیں، اور اچانک سے سارے سوشل میڈیا پر جہاں تک ان کی رسائی ہے وہ گھٹیا ترین مہم
جسٹس طارق محمود جہانگیری کے خلاف شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس پر چیف جسٹس عامر فاروق کافی برہم ہوئے اور انہوں نے اٹارنی جنرل سے کہا کہ اگر اس کو بند نہ کیا تو پھر ہم ایکشن لیں گے اور ہم بتائیں گے کہ کیسے توہین عدالت کے خلاف کارروائی ہوتی ہے۔ جو لوگ توہین عدالت کے مرتکب ہوں گے انہیں یہ گرمیاں اڈیالہ جیل میں گزارنی ہوں گی۔ یعنی وہ کافی برہم ہوئے اور اس دفعہ لگتا یہی ہے کہ چیف جسٹس عامر فاروق اپنے ججز کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔